अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन। साल 2023 का पहला हफ्ता कैसा होगा? 2 जनवरी से 8 जनवरी तक के दिनों पर मुश्तमिल इस हफ्ते में एरीज ज़ोडिक साइन से लेकर पाइसेस ज़ोडिक साइन तक तमाम बुरूज से वाबस्ता ख़वातीन व हज़रात कैसी कामयाबियां हासिल करेंगे, आपके तालीमी मामलात कैसे चलेंगे, कारोबार, करियर और आपके दौलत के मामलात में इस हफ्ते कैसी पेशरफ्त पैदा होगी। साल का पहला हफ्ता आपकी जिंदगी में कैसी तब्दीलियां लाएगा और आपको किन मामलात में एहतियात का मुजाहरा करने की जरूरत होगी। बुर्ज हमल से लेकर हूद तक अपनी वीकली होरोस्कोप जानने के लिए इस वीडियो को एंड तक जरूर देखें और अगर अभी तक आपने हमारा चैनल फैज़ आलम टीवी सब्सक्राइब नहीं किया तो बराए मेहरबानी इस चैनल को सब्सक्राइब करना मत भूलिए। मुअज़्ज़ज़ ख़वातीन व हज़रात, एरीज यानी बुर्ज हमल से वाबस्ता अफराद के लिए 2023 का पहला हफ्ता एक ऐसा हफ्ता होगा जिसमें खुशकिस्मती और खुशहाली का स्यारा आपके लिए आसान माहौल पैदा करता रहेगा। अलबत्ता इस हफ्ते में एक बड़ी तब्दीली पैदा होगी। 3 जनवरी को आपका मोहब्बत का प्लैनेट ज़ोहरा बुर्ज दल में दाखिल होगा। ज़ोहरा बुर्ज दल में एक अच्छी पोजीशन पर होगा और आपको अपने वफादात के हुसूल में कामयाबियां देगा। मोहब्बत के मामलात के हवाले से और आपके सोशल रिलेशंस के साथ साथ आपकी उम्मीदों और ख्वाहिशात में आपको कामयाबियां मिलेंगी। दोस्त, अब आपसे वाबस्ता उम्मीदों में जो पेचीदगियां थी उनमें कमी बाकी होगी और आपको अपने दोस्तों से सपोर्ट हासिल होगी। आपके लिए इस हफ्ते में आपकी ज़ाती ज़िंदगी में आसूदगी का दौरा होगा। ज़हनी तौर पर आप मुतमईन हालत में होंगे और ज़ाती तौर पर आप फरत बख्श एहसासात के ज़ेरे असर रहेंगे। रुपए, पैसे और दौलत के मामले में यूरेनस आपके रवैये में काफ़ी अरसे से तब्दीली पैदा करता रहा है। बुर्ज सौर में यूरेनस आपके माली निज़ाम को मज़ीद पुरकशिश बनाएगा और आपके कारोबारी मामलात में आपको नित नए तरीकों को ढूंढने और राइज करने के रुझानात देगा। आपके कारोबारी मामलात के घर में मरकरी और सूरज ये तमाम हफ्ता गुजारेंगे। बुर्जदी में रहते हुए मरकरी रुजत पजीर रहेगा जो आपको मुतनब्बे करता है कि खरीदो फरोख्त के मामले में खूब जांच परख कर चीज़ों को खरीदें। मरकरी की रुजत के सबब किसी फैसले में बुनियादी उसूलों को मद्देनजर रखें। कारोबारी सफ़र में आपको इस हफ्ते में ताख़ीर और इल्तिवा का सामना हो सकता है। किस्मत के हवाले से आप एक अच्छी सूरत हाल में होंगे। अगर आप किसी इनामी स्कीम के नताइज के मुंतज़िर हैं तो आगाह रहेंगे, आपको इनामात वगैरह मिल सकते हैं। मरीख जो कि आपका रूलर है ये तमाम हफ्ता रुजत की हालत में गुजारेगा क्योंकि मरीख की रुजत अपने आखिरी अय्याम में है और इसके असरात कमज़ोर हो रहे हैं। लेकिन बुर्ज जौज़ा में रहते हुए मरीख आपकी तख्लीकी सलाहियतों में आपको रुकावट देगा। आपके गुस्से और जल्दबाजी के रुझान की वजह से आपके तल्लुकात में कमजोरी का खतरा भी रहेगा। ज़ोहल बुर्ज दल में आपको मतला करता है कि मोहब्बत के मामलात में आपको बदनामी के किसी खतरे से आंखें बंद नहीं करनी चाहिए, लेकिन इसके साथ साथ आप बाअसर लोगों से ताल्लुकात बनाने में कामयाब हो जाएंगे। सेहत के हवाले से आपको एहतियात का मुजाहरा करने की ज़रूरत होगी। मरकरी की रुजत सेहत के मामलात में खराबी का बायस बन सकती है। रूहानी मामलात में आपके पास इस हफ्ते में नई राहों को तलाश करने के मौके होंगे। टॉरस यानी बुर्ज सौर से वाबस्ता ख़वातीन व हज़रात के लिए 2 से 8 जनवरी तक के दिनों पर मुश्तमिल ये हफ्ता एक ऐसा हफ्ता होगा जिसमें आप ज़ाती तौर पर इंतहाई बेहतरीन दौर में दाखिल हो रहे हैं। आपका हुक्मरान सारा ज़ोहरा आपके जायचे के 10वें घर में 3 जनवरी को दाखिल होगा जिससे कारोबारी मामलात में बेहतरी पैदा होगी। आपने अपने करियर और नौकरी के मामलात में जो उम्मीदें और ख्वाहिशें दिल में बसा रखी हैं उन पर आपका एतमाद मजीद बढ़ेगा। आप महसूस कर सकते हैं कि आपकी पेशेवराना जिंदगी आपकी मर्जी के मुताबिक तश्कील पाना शुरू हो गई है। मुलाजमत पेशा अफराद को तरक्की मिलने के इम्कानात होंगे और कारोबारी मामलात में बेहतरी पैदा होगी। अलबत्ता किस्मत के मामलात में मरकजी की रुजत असरअंदाज होती रहेगी, लिहाजा किसी भी किस्मत आजमाई के मामले में हिस्सा लेने से गुरेज करें। अगर आप इस हफ्ते में बैरून मुल्क का सफर बनाए हुए हैं तो एहतियात को मलहूज़े खातर रखें और मजहबी मामलात में उलझने से भी गुरेज करें और खुद को एतदाल में रखने की कोशिश करें। आपकी दौलत के हवाले से ये हफ्ता किसी बड़ी पेशरफ्त और बेहतरी के मौक़ों में कमी को जाहिर करता है। दरअसल आपके दूसरे घर में मरीख की रुजत रुपए पैसे के मामलात में आपको गैर ज़रूरी अखराजात की तरफ राग़ब कर सकती है, जिसकी वजह से खतरा है कि आपको तंगी का सामना होगा। इस हफ्ते में आपके रूमानवी मामलात भी कुछ ज़्यादा मुस्बत हालत में नहीं होंगे। मोहब्बत में कामयाबी के इम्कानात कम होंगे। आपका मोहब्बत का सारा मरीख रुजत में है और उसके साथ प्लूटो बुर्जदी में है जो जाहिर करता है कि आपको रूमानवी मामलात में किसी खतरनाक सूरत हाल का सामना भी हो सकता है। प्लूटो मामलात को यकदम बिगाड़ सकता है और मरीख की रुजत भी ताख़ीर और इल्तिवा पैदा करती रहेगी। लिहाजा मियाँ बीवी के रिश्ते और रूमानवी ताल्लुकात में अपनी हुदूद का ख्याल रखें। आपकी अदम तवज्जोही के बायस आपके ताल्लुकात बिगाड़ का शिकार हो सकते हैं। रूहानी हवाले से
آپ کے لیے یہ ایک اچھا ہفتہ ہوگا۔ روحانی طور پر آپ آسودہ ہوں گے، البتہ خفیہ دشمنوں کے حوالے سے آپ کو محتاط رہنے کی ضرورت ہوگی۔ اپنی صحت کے حوالے سے آپ بہتر صورتحال میں ہوں گے۔ زہرہ جو کہ آپ کا صحت کا پلانٹ ہے، برج دل میں اچھے اثرات دے گا، صحت کے معاملات میں بہتری پیدا ہوگی۔ مشتری آپ کے روحانی امور کے گھر میں رہتے ہوئے آپ کے خاندانی امور کے گھر پر ساتھ نظر رکھے ہوئے ہے، جس سے ظاہر ہوتا ہے کہ آپ کو اپنے والدین اور خاندان کی طرف سے سپورٹ ملے گی۔ آپ کے تعلقات اپنے خاندان سے بہتر ہوں گے۔ وراثتی زمین جائیداد کے معاملات میں پیش رفت پیدا ہوگی۔ آپ کے سوشل تعلقات اور تخلیقی صلاحیتوں کا گھر کمزور حالت میں ہوگا، البتہ چاند 7 جنوری کو آپ کو تعلیمی معاملات میں کوئی بڑی کامیابی دے سکتا ہے۔ اس ہفتے میں آپ کے سفری معاملات میں آپ کو احتیاط کا مظاہرہ کرنا چاہیے۔ دوستوں کے معاملے میں آپ کی حساسیت بڑھے گی، لیکن آپ کسی دھوکے کا شکار بھی ہو سکتے ہیں۔ جیمنائی یعنی برج جوزہ سے وابستہ خواتین و حضرات کے لیے سال 2023 کا پہلا ہفتہ ایک ایسا ہفتہ ہوگا جس میں آپ کے تعلقات کا شعبہ خوب کامیاب رہے گا۔ آپ کے رابطوں میں تیزی پیدا ہوگی۔ تعلیمی معاملات میں آپ کی دلچسپیاں ایک معتدل حالت میں رہیں گی۔ ذاتی طور پر آپ اس ہفتے میں کسی اندرونی خلفشار کا شکار ہو سکتے ہیں۔ آپ کا رولر مرکری آپ کے ذائچے کے 8ویں گھر میں رجت پذیر ہے اور آپ کا صحت کا سیارہ مریخ آپ کے اپنے برج میں ریٹروگریڈ کی حالت میں ہے، جس سے ظاہر ہوتا ہے کہ آپ کے ارادوں میں کمزوری ظاہر ہوگی۔ آپ دلیرانہ فیصلہ کرنے میں ناکام رہیں گے اور کسی الجھن میں آپ کا صبر جواب دے سکتا ہے۔ مشتری جو کہ آپ کے ذائچے میں آپ کا محبت اور کاروباری امور کا پلانٹ ہے، یہ ہفتہ برج حمل میں گزارے گا، جس سے آپ کے تعلقات میں بہتری کے امکانات پیدا ہوں گے۔ دوست احباب سے تعلق مضبوط ہوگا اور آپ کو قابل اعتماد دوست میسر آئیں گے۔ مشتری کی نظر آپ کے خانہ محبت پر بھی ساد ہوگی، جس سے رومانوی معاملات میں چیزیں بہتری کی طرف جائیں گی۔ ایسے جیمنائی خواتین و حضرات جن کے ازدواجی رشتے میں خرابیاں ہیں، آپ کی ہم آہنگی میں اضافہ ہوگا۔ لائف پارٹنر سے آپ کو سپورٹ ملے گی اور آپ کی ہم آہنگی آپ کے ذہنی الجھاؤ میں کمی کا باعث ہوگی۔ یہ ہفتہ آپ کے لیے ایک ایسا ہفتہ ثابت ہوگا جس میں آپ کے رشتے آپ کو مدد فراہم کریں گے۔ دوست احباب سے وابستہ امیدوں میں آپ کو کامیابی ملے گی، البتہ صحت کا سیارہ مریخ رجت کے عالم میں ہوتے ہوئے آپ کو صحت کے معاملے میں کسی پیچیدگی میں مبتلا کر سکتا ہے۔ آپ کے وراثتی معاملات اور روحانی معاملات کا خانہ بھی قوت میں نہیں ہوگا۔ مرکری کی رجت کے سبب آپ کو روحانی معاملات میں اپنی توجہ کو مرکوز کرنے میں مسائل آئیں گے۔ اندیشہ ہے کہ آپ غلط روحانی طرز عمل کی پیروی نہ اختیار کر لیں۔ ذاتی طور پر آپ خود میں بے چینیاں محسوس کریں گے۔ برج جدی میں سورج کچھ زیادہ قوت میں نہیں ہوگا، جس سے آپ کے جنسی معاملات میں آپ کو اعتدال کا مظاہرہ کرنے کی ضرورت ہوگی۔ آپ کا اولاد کا گھر اس ہفتے میں قوت میں نہیں ہوگا، البتہ برج دل میں زہرہ ایک ایسے اینگل پر ہے جو آپ کے 5ویں گھر پر ساتھ نظر رکھے ہوئے ہے، لہٰذا اولاد اور آپ کے درمیان پیدا شدہ غلط فہمیاں ختم ہوں گی۔ آپ اپنی اولاد کے مستقبل کے بارے میں اقدامات اٹھا سکتے ہیں۔ انعامی اسکیمز اور قرآن اندازی کے معاملات میں بھی آپ کو کامیابی ملے گی۔ اس کے علاوہ آپ کو اس ہفتے میں قریبی سفر کے مواقع ملیں گے۔ آپ کا آنا جانا اپنے بہن بھائیوں، عزیز و اقارب اور دوستوں کے ہاں زیادہ ہو سکتا ہے۔ آپ کسی پارٹی یا محفل کا ارادہ بنا سکتے ہیں۔ مذہبی معاملات میں اس ہفتے آپ کی رغبت بڑھے گی۔ کینسر یعنی برج سرطان سے وابستہ خواتین و حضرات کے لیے جنوری 2023 کا پہلا ہفتہ ایک ایسا ہفتہ ہوگا جس میں آپ کا رولر چاند ایک اچھی حالت میں ہوگا، جس سے آپ کی روزمرہ زندگی، آپ کے ذاتی حالات اور گھریلو معاملات پر اچھے اثرات مرتب ہوں گے۔ آپ کے خاندانی امور کا سیارہ زہرہ اس ہفتے میں 3 تاریخ کو آپ کے حیات نو کے گھر میں داخل ہوگا۔ آپ کے لیے یہ ہفتہ ایک ایسا ہفتہ ہوگا جس سے آپ اس ہفتے میں کوئی نئی شروعات کر سکتے ہیں۔ خاندانی زمین جائیداد اور وراثتی معاملات میں اٹھائے گئے سٹیپس میں آپ کو فوائد ملیں گے اور والدین کی سپورٹ حاصل ہوگی۔ زمین جائیداد کی خرید و فروخت میں کامیابیاں ملنے کے امکانات موجود ہیں، البتہ روحانی طور پر مریخ کی رجت روحانی معاملات میں آپ کو عدم استحکام دے سکتی ہے۔ آپ کسی راز کے فاش ہونے یا اپنے کسی پوشیدہ معاملے میں اندیشوں کا شکار ہوں گے۔ روحانی امور کا سیارہ مرکری رجت کے عالم میں آپ کو غلط فہمیاں اور غلط فیصلوں کی طرف مائل کرے گا، لہٰذا کوشش کریں کوئی بھی فیصلہ جلد بازی اور صرف ذاتی خواہشات کو مد نظر رکھ کر مت کریں۔ کوشش کریں چیزوں کو اچھے طریقے سے جانچ پرکھ کر اپنے فیصلوں کے نتائج کو ملحوظ خاطر رکھ کر کوئی فیصلہ انجام دیں۔ آپ کے لیے یہ ہفتہ آپ کے کاروباری معاملات اور آپ کے دولت کے معاملات کے حوالے سے ایک اچھا ہفتہ ثابت ہوگا۔ آپ کے ذہن میں کاروبار اور کیریئر کے حوالے سے نت نئے منصوبے اور پروجیکٹ شروع کرنے کے خیالات امٹ کر آئیں گے۔ آپ کا کاروبار ترقی کی طرف بڑھے گا، نوکری میں ترقی اور تنخواہ میں اضافہ دیکھنے میں آ سکتا ہے۔ کاروباری معاملات میں آپ ایک مطمئن صورتحال میں رہیں گے۔ زہرہ جو کہ آپ کا دوستی کا سیارہ ہے، آپ کے گھریلو حالات میں
बेहतरी का बायस होगा। शादी के जरिए मालो दौलत हासिल होने के इम्कानात हैं, लेकिन बुज़दल में ज़ोल इशारा देता है कि सख्त मेहनत के कामों में आपको ज़्यादा फ़वाइद हासिल होंगे। ऐसे कैंसरियन ख़वातीन हज़रात जो किसी आला पोजीशन पर हैं, आपको अपने मकाम व मर्तबे और अपने स्टेटस के मुताबिक काम करने चाहिए, वरना आपकी पोजीशन खतरे में पड़ सकती है। आपकी मोहब्बत के घर में मरकरी ये तमाम हफ्ता उल्टी गर्दिश करते हुए गुजारेगा, जिससे आपके लिए अपने बच्चों के साथ हम आहंगी कायम करना मुश्किल होगा। तालीमी मामलात में मरकरी की रुजत असरअंदाज होगी। आपकी ज़हनी सलाहियतों का शोबा और आपकी तख्लीकी सलाहियतें इस हफ्ते में कुछ ज़्यादा बेहतर काम नहीं करेंगी। तालीम पर आपकी तवज्जो कम होगी। अलबत्ता दोस्ती के मामलात में ज़ोहरा आपको फ़वाइद दिलवाएगा, लेकिन बहन भाइयों और अजीज़ों अकारब के साथ आपको ताल्लुकात बेहतर रखने में मेहनत की ज़रूरत होगी। किस्मत के मामलात में किसी बड़ी पेशरफ्त की तवक्को नहीं की जा सकती और सफरी मामलात में आपको अपनी हिफाजत और सलामती का ख्याल रखने की ज़रूरत होगी। ल्यू यानी बुर्ज असद से वाबस्ता ख़वातीन हज़रात के लिए साल का पहला हफ्ता एक ऐसा हफ्ता होगा जिसमें आपके मोहब्बत के मामलात और आपके रूमानदी मामलात में कोई बड़ी पेशरफ्त देखने में आ सकती है। 3 जनवरी को ज़ोहरा आपकी मोहब्बत के घर में दाखिल होगा और ज़ोहल के साथ अपना सफ़र शुरू करेगा, जिससे शादी ब्याह के मामलात में रुकावटें ख़त्म होंगी। किसी शराकतदारी और पार्टनरशिप के लिए ये हफ्ता फ़वाइद से भरपूर होगा। मियाँ बीवी के दरमियान इख्तिलाफात ख़त्म होंगे और रूमानदी रिश्तों में हम आंगी पैदा होगी। इस हफ्ते में आपका ज़ाती सियारा सूरज एक कमज़ोर हालत में होगा और आपके सेहत के घर में मुकीम रहेगा। सेहत के मामलात में आपके लिए यह हफ्ता कुछ ज़्यादा बेहतर हफ्ता साबित नहीं होगा, क्योंकि आपके सेहत के घर में सूरज की कमज़ोर हालत के अलावा मरकरी की रुजत भी अहम किरदार अदा करेगी। आपको इस हफ्ते में अपनी सेहत पर खुसूसी तवज्जो देने की ज़रूरत होगी। मरकरी आपको मतला करता है कि आपके मातहत काम करने वाले लोग आपके लिए खतरनाक हो सकते हैं। कोई आपको धोखा दे सकता है, इससे आपकी इज्जत और सलामती को खतरा लाहक होगा। आपका दौलत का सारा मरकरी इस तमाम हफ्ते में रुजत इख्तियार किए रखेगा। मरकरी के असरात आपको मुतनब्बे करते हैं कि रुपए पैसे के मामले में कोई भी फैसला करने से पहले हालात व वाक़यात को गौर से देखें। अंदेशा जाहिर किया जाता है कि आप कोई गलत फैसला न कर बैठें जिससे आपको माली नुकसान हो और आप बाद में खुद को ही मलामत करते रहें। इस हफ्ते में आपके लिए सबसे बड़ी खुशखबरी ये होगी कि आपकी किस्मत के मामलात खूब बेहतर हालत में चलेंगे। मुश्तरी नवे घर में आपको इनामात वगैरह और गैर मुतवक्को आमदनी दिलवा सकता है। कर्ज वापस हो सकते हैं और इसके अलावा कर्ज के हुसूल के ख्वाहिशमंद ख़वातीन हज़रात को कर्ज मिलने में रुकावटें ख़त्म होती महसूस होगी। कारोबार और करियर का सारा ज़ोहरा इस हफ्ते में अच्छी हालत में होगा। 3 जनवरी से ज़ोहरा के असरात आपके कारोबारी मामलात पर पड़ेंगे। इसके अलावा यूरेनस आपके कारोबारी उमूर के घर में आपको जदीद तर्ज के कारोबार को अपनाने की तरफ माइल करेगा। आपके तालीमी मामलात का सारा भी इस हफ्ते अच्छी हालत में रहेगा, जिससे आप तालीमी मामलात में कामयाबियां हासिल कर सकते हैं। इसके अलावा आपके ताल्लुकात में बेहतरी पैदा होगी। करीबी सफ़र के मौके मिलेंगे और आपकी तख्लीकी ज़हनियत आगे बढ़ेगी। आपके लिए सबसे बड़ा चैलेंज आपके दोस्त होंगे। मरीज़ की रुजत दोस्ती के घर में आपके लिए दुरुस्त दोस्तों के इंतखाब में मसाइल ज़ाहिर करेंगे। आपको काबिल एतमाद दोस्तों की कमी का सामना हो सकता है। मरकरी की रुजत जो कि आपका उम्मीदों और ख्वाहिशात का सारा है, आपको मुतनब्बे करता है कि ऐसी ख्वाहिशात दिल में मत बसाएं जिनको पूरा करने की आपकी सलाहियत नहीं। आपकी ख़ानदानी ज़िंदगी इस हफ्ते में आपके लिए सब्र आजमाश शोबा होगा। अपने जज्बात पर कंट्रोल रखें और लड़ाई झगड़े से बचने की कोशिश करें। विर्गो यानी बुर्ज से वाबस्ता ख़वातीन हज़रात के लिए जनवरी 2023 का पहला हफ्ता एक ऐसा हफ्ता होगा जिसमें आपका रूलिंग प्लैनेट मरकरी रेट्रोग्रेड में रहेगा। मरकरी की रुजत आपके ज़ायचे के 10वें घर में रहेगी, जिससे इशारा मिलता है कि आपको अपनी खरीदो फरोख्त के मामलात में एहतियात का मुजाहरा करना चाहिए। कारोबारी मामलात में आपकी अक्लो दानिश बेहतर अंदाज में काम करेगी। अलबत्ता आगे बढ़ने के मामले में आप पसो पेश का शिकार भी हो सकते हैं। आपको मुतनब्बे किया जाता है कि किसी बड़ी कारोबारी इन्वेस्टमेंट से गुरेज करें और कारोबारी मामलात में सिर्फ लोगों की बातों पर भरोसा मत करें, वरना नुकसान का अंदेशा है। दरअसल मरकरी आपकी फहमो फरासत में खलल पैदा कर सकता है। आपकी दीवार के पीछे तक देखने की सलाहियत में कमी वाक़ई होगी और आप दुरुस्त फैसला लेने से कासिर होंगे। आपकी मोहब्बत के मामलात और आपके इज़दवाजी मामलात के हवाले से इस हफ्ते में मुस्बत पेशरफ्त होगी। उश्री 8वें घर में आपको रूहानी मामलात में फ़वाइद और आसूदगी देगा। इसके अलावा मियाँ बीवी के रिश्ते में अच्छी बातचीत और हम आंगी में इजाफा होगा। उश्री बुर्ज हमल में रहते हुए आपके ख़ानदानी मामलात में एक ताज़ा हवा का झोंका साबित होगा। इख्तिलाफात और तनाज़ात में
कमी बाकी होगी, लेकिन आपको अपने घरेलू मामलात पर तवज्जो मरकूज रखने से ही फ़वाइद मिल सकते हैं। आपके तल्लुकात का शोबा इस हफ्ते में मरीख की रुज्जत के ज़ेरे असर रहेगा। दोस्तों से मफादात के हुसूल में नाकामी का सामना हो सकता है। ज़ोहरा जो कि आपका दौलत का और किस्मत का प्लैनेट है, बुर्ज दल्ब में मुस्बत असरात देगा, लेकिन अंदेशा है कि आप फजूल खर्ची की तरफ राग़िब हो जाएंगे। आपको चाहिए कि अपनी ज़रूरतों को मलहूज़े खातिर रखें और ख्वाहिशात की पैरवी मत करें। रूहानी हवाले से आपके लिए ये हफ्ता किसी नए रूहानी इंतखाब का बायस हो सकता है। आप रूहानी मकासद पर तवज्जो मरकूज करेंगे तो आपकी रूहानी ताकत में इजाफा देखने में आएगा। आपके औलाद के घर में मरकरी की रुज्जत औलाद और आपके दरमियान गलतफहमियों का बायस हो सकती है। लिहाजा अपनी औलाद को समझने की कोशिश करें, उन पर तवज्जो दें और उनकी बातों को यकसर नज़रअंदाज मत करें। यह हफ्ता सेहत के मामलात में आपकी तवज्जो का तालिब होगा। मुलाजमत पेशा अफराद पर काम का बोझ बढ़ सकता है। साथ काम करने वाले लोगों और अपने सीनियर्स के साथ आपकी अंडरस्टैंडिंग में कमी बाकी होगी। आपको चाहिए कि इस हफ्ते में ऐसे लोगों के करीब रहें जो काबिल एतमाद हैं और आपके मसाइल का हल तलाश करने में आपकी मदद करते हैं। सफरी मामलात में कामयाबी के इम्कानात कम होंगे। तालीमी मामलात पर आपको तवज्जो में कमी का सामना हो सकता है, लिहाजा इस शोबे में तवज्जो दें। लिब्रा यानी बुर्ज मीज़ान से वाबस्ता ख़वातीन हज़रात के लिए 2 जनवरी से 8 जनवरी तक के दिनों पर मुश्तमिल ये हफ्ता एक ऐसा हफ्ता होगा जिसमें ज़ाती तौर पर आप एक खुशहाल और मुतमईन सूरत हाल में होंगे। आपके साथ में घर में मुश्तरी ये तमाम हफ्ता गुजारेगा। इससे रोमांस के मामलात में अच्छी तवक्कुआत वाबस्ता की जा सकती हैं। अलबत्ता मरीख की रुजत आपके नवे घर में जारी रहेगी, जिससे सफरी मामलात में और आपकी किस्मत के मामलात में आपको कामयाबियाँ मिलने के इम्कानात कम होंगे। नवे घर में मरीख की रुजत इशारा देती है कि किसी किस्मत आजमाई के खेल में आपको नुकसान हो सकता है। मजहब से खुद को मुंसलिक रखने में आपकी अदम तवज्जो ही गालिब रहेगी। कारोबार और गिरगिट के शोबे में आपको इस हफ्ते में किसी बड़ी कामयाबी की तवक्को नहीं रखनी चाहिए, क्योंकि आपका करियर का घर कुव्वत में नहीं होगा। इसके अलावा रुपए, पैसे और दौलत के मामलात में भी किसी बड़ी पेशरफ्त का मौका शायद ना हो। मरीख की रुजत कारोबारी सौदों में घाटे का बायस हो सकती है। ज़ोहरा जो कि आपके 5वें घर में 3 जनवरी को दाखिल होगा, औलाद के साथ ताल्लुकात में एतमाद को फ़रोग देगा। अगर आप जादू और तावीज़ात के खतरे से 2-4 हैं तो ये खतरात कम होंगे। लिब्रा मर्दों की औरतों में मकबूलियत बढ़ेगी। बच्चों की जानब से आपको खुशियाँ हासिल होंगी। आपका रूहानी उमूर का सारा मरकरी यह हफ्ता रुजत में गुजारेगा। मरकरी की रुजत आपके ख़ानदानी उमूर के घर में होगी, जिससे ज़मीन जायदाद के मामलात में आपको एहतियात का मुजाहरा करने की ज़रूरत होगी। आपके सोशल तल्लुकात इस हफ्ते में बेहतर होंगे। बहन भाइयों के घर आना जाना बढ़ेगा। करीबी सफ़र के मौके मिलेंगे और आपकी तख्लीकी सलाहियतें बढ़ेंगी। दोस्त अहबाब से मुतल्लिक मामलात में आपको फ़वाइद मिलेंगे। मुश्तरी की नज़रात आपको दोस्त अहबाब से वाबस्ता उम्मीदों में कामयाबियाँ देंगी। बातनी तौर पर आप इस हफ्ते में चंद अंदेशों की जद में रह सकते हैं, लेकिन ज़ाहिरी तौर पर आप मुतमईन और खुश दिखाई देंगे। मुस्तकबिल के हवाले से आप अच्छे ख्वाब अपनी आंखों में बसा सकते हैं। मोहब्बत इस हफ्ते में आपको अपने करीबी हल्के में मिल सकती है। किसी के साथ की ख्वाहिश या किसी के साथ होने का सुरूर आपको मसरूर रखेगा। आपके एहसासात नर्म और गुदाज रहेंगे। सेहत का सारा मुश्तरी आपको सेहत के मामलात में तशवीशनाक सूरत हाल से निकलने में मदद देगा। जिनसी ख्वाहिशात की तकमील के हवाले से आपको कामयाबी मिलेगी और अपनी जिनसी कुव्वतों के हवाले से आप फरहत बख्श सूरत हाल में रहेंगे। आपके लिए ये हफ्ता कई एक कामयाबियों का बायस होगा। स्कॉर्पियो यानी बुर्ज अकरब से वाबस्ता ख़वातीन हज़रात के लिए ये हफ्ता जो कि 2 से 8 जनवरी तक के दिनों पर मुश्तमिल होगा, एक ऐसा हफ्ता साबित होगा जिसमें आपका रूलर मरीख बुर्ज जौज़ा में रुजत पजीर होगा, जिससे अंदेशा ये है कि नए कामों के आगाज में आपको चंद रुकावटें मिल सकती हैं। रूहानी तौर पर आप इस हफ्ते में कुछ ज़्यादा अच्छी हालत में नहीं होंगे। जिनसी ख्वाहिशात और रूहानी मामलात में तवाज़ुन रखना आपके लिए चैलेंज हो सकता है, जिसमें तवाज़ुन कायम रखने के लिए आपको सख्त मेहनत करना पड़ सकती है। अगर आपने मेहनत की तो उम्मीद की जाती है कि आप एक मुस्तहकम सूरत हाल को हासिल करने में कामयाब हो जाएंगे। आपका दौलत का सारा मुश्तरी इस हफ्ते में आपकी दौलत को बढ़ाने का बायस होगा। सेहत के घर में मुश्तरी इशारा देता है कि आपकी एनर्जी में इजाफा होगा। अगर इससे पहले आप बीमार रहे हैं तो अब तेजी से रिकवर करेंगे और इसके साथ आपका शरीक के सफ़र या शरीक की मोहब्बत आपके लिए किसी खुशखबरी का बायस होगा। सेहत के मामलात में बेहतरी के साथ आपकी धन दौलत इस हफ्ते में बढ़ेगी। कारोबारी मामलात में कामयाबियां हासिल होंगी और नौकरी के मामलात में तरक्की और तनख्वाहों में इजाफे के इम्कानात पैदा होंगे। अपने किसी पेशावराना काम को अच्छी तरीके से चलाने में अगर आपको काबिल एतमाद दोस्त और साथी मैसर नहीं आ रहे थे तो
اب آپ کو بہتر ساتھی ملیں گے جس سے آپ کے رکے ہوئے کام چل پڑیں گے۔ آپ کے لیے عملی میدان میں یہ ہفتہ وسعت پیدا کرے گا۔ آپ کے خاندانی امور کے گھر میں 3 جنوری کو زہرہ داخل ہوگا۔ زہرہ آپ کا روحانی معاملات اور محبت کا پلانٹ ہے، لہٰذا زہرہ ان دونوں شعبوں میں بہتری کا باعث ہوگا۔ اس ہفتے میں محبت کے بارے میں آپ کے نظریات مثبت صورتحال اختیار کر جائیں گے۔ آپ محبت کی ضرورت محسوس کریں گے اور اپنے لیے کسی بہتر انتخاب کے طلبگار نظر آئیں گے۔ زحل بھی برج دل میں یہ تمام ہفتہ گزارے گا، جس سے آپ کا خاندانی نظام آپ کو فوائد دے گا۔ والدین سے آپ کو سپورٹ ملے گی، جس سے آپ کا دل دماغ پاورفل ہو جائے گا۔ گھریلو حالات میں بہتری پیدا ہوگی۔ مکان اور زمین جائیداد کی خرید و فروخت میں مالی منافع کی شرح بڑھے گی۔ آپ کے لیے یہ ہفتہ آپ کے مادی اسباب کو بڑھانے کا باعث ہوگا۔ البتہ مریخ کی رجت آپ کے ذائچے کے 8ویں گھر میں رہے گی، جس سے جنسی خواہشات میں غیر ضروری اتار چڑھاؤ دیکھنے میں آ سکتا ہے۔ اس ہفتے میں محتاط رہیں اور کوئی غیر ضروری رسک لینے سے گریز کریں۔ سیجیٹیریس یعنی برج قوس سے وابستہ خواتین و حضرات کے لیے جنوری 2023 کا پہلا ہفتہ ایک ایسا ہفتہ ثابت ہوگا جس میں آپ کے لیے وسعت رزق کے ساتھ آپ کو آرام و استراحت حاصل ہوگی۔ مشتری جو کہ آپ کا حاکم سیارہ ہے، برج حمل میں رہتے ہوئے آپ کے معیار زندگی کو بلند رکھے گا۔ آپ اعلیٰ اور نفیس چیزوں کا انتخاب کریں گے اور آپ کے قسمت کے معاملات اور سفری معاملات میں آپ کو کوئی فائدہ مند موقع مل سکتا ہے۔ اولاد کے حوالے سے آپ کو اس ہفتے میں خوشیاں اور خوشخبریاں موصول ہوں گی۔ آپ کی اولاد میں سے کوئی آپ کے لیے وجہ شہرت بن سکتا ہے۔ اولاد کے کاموں اور ان کے مستقبل کے حوالے سے کسی جاری کام میں معاملات فائنل پوزیشن میں داخل ہو سکتے ہیں۔ البتہ کسی نئے کام کے آغاز کے لیے آپ کو ابھی تھوڑا انتظار کرنا چاہیے، کیونکہ اولاد کے گھر کا حاکم مریخ اپنی رجت کے آخری مراحل میں ہے، لہٰذا رکاوٹیں اور التواء پیدا کر سکتا ہے۔ برج جوزہ میں مریخ کی رجت ازدواجی معاملات اور رومانوی معاملات کے حوالے سے چند مایوسیوں کا باعث بنے گی۔ محبت کے رشتے میں انبن پیدا ہو سکتی ہے۔ ازدواجی تعلقات میں آپ کو صبر و تحمل سے کام لینے کا مشورہ دیا جاتا ہے، ورنہ تنازعات بڑھنے کا اندیشہ رہے گا۔ زہرہ جو کہ آپ کے دوستوں کے معاملات اور آپ کی خواہشات اور امیدوں کے گھر کا حاکم ہے، برج دل میں 3 جنوری کو داخل ہوگا۔ اس ہفتے میں سورج برج جدی میں براجمان رہے گا، جس سے روپے پیسے کے معاملے میں آپ کو کافی سمجھداری کا مظاہرہ کرنے کی ضرورت ہوگی۔ آپ کسی ایسی جگہ روپیہ پیسہ خرچ کرنے کی طرف مائل ہو سکتے ہیں جس میں آپ کے فائدے کے بجائے نقصان کا اندیشہ ہوگا۔ اس ہفتے میں آپ کے ساتھ ایک ٹریجڈی یہ ہو سکتی ہے کہ آپ کے روحانی معاملات میں چیزیں بہتر انداز میں کام نہیں کریں گی۔ روحانی امور کے سیارے کی رجت اس معاملے میں کردار ادا کرے گی۔ روحانی ابتری کی وجہ سے آپ تکبر و غرور کا شکار ہو سکتے ہیں یا صرف اپنی رائے کو ہی درست ماننے پر بضد رہیں گے۔ زہرہ 30 گھر میں رہتے ہوئے آپ کے اپنے بہن بھائیوں اور قریبی لوگوں سے تعلقات میں پیش رفت پیدا کرے گا۔ ہمسایوں، عزیز و اقارب اور آپ کے دوستوں کی جانب سے آپ کو سپورٹ ملے گی۔ آپ کی تخلیقی صلاحیتوں میں اضافہ دیکھنے میں آئے گا اور سفر کے کئی مواقع میسر آئیں گے۔ آپ کے صحت کے گھر میں اس ہفتے یورینس براجمان ہے، جو آپ کو متنبع کرتا ہے کہ اپنی صحت کے معاملات میں توجہ دیں۔ غیر ضروری تجربات آپ کی صحت میں یکدم بگاڑ پیدا کر سکتے ہیں۔ کیپریکارن یعنی برج جدی سے وابستہ خواتین و حضرات کے لیے جنوری 2023 کا پہلا ہفتہ ایک ایسا ہفتہ ہوگا جس میں سورج آپ کے ذائچے کے پہلے گھر میں رہے گا۔ سورج جو کہ آپ کی زندگی میں نئے رجحانات کو پیدا کرتا ہے، کچھ زیادہ قوت میں نہیں ہوگا، لہٰذا آپ کو ایسے معاملات میں انوالو ہونے سے منع کیا جاتا ہے جن سے آپ پوری طرح واقفیت نہیں رکھتے۔ اس کے علاوہ آپ کا صحت اور قسمت کا سیارہ مرکری بھی آپ کے پہلے گھر میں رجت پذیر ہے، جو آپ کو صحت کے معاملات میں غفلت کی طرف مائل کرے گا۔ اس کے ساتھ ساتھ آپ کی دماغی قوتیں اور صلاحیتیں بھی کمزور حالت میں ہوں گی۔ آپ کی بات چیت دلائل سے خالی ہوگی۔ آپ کے سامنے رکھے گئے کسی اچانک سوال کے جواب میں آپ خاموشی اختیار کر سکتے ہیں۔ دراصل آپ کے دل و دماغ میں دوسری کئی چیزیں گردش کر رہی ہوں گی اور دیگر معاملات میں الجھ کر آپ خود کو نامطمئن اور انسیٹسفائیڈ تصور کریں گے۔ آپ کے ذائچے کے دوسرے گھر میں اس ہفتے ایک عام تبدیلی ہونے جا رہی ہے۔ برج دل میں اس ہفتے زحل اور زہرہ اکٹھے گردش کریں گے۔ زحل کے اثرات آپ کو کفایت شاری کے اثرات سے نوازیں گے، لیکن زہرہ آپ میں خود سری اور کسی کی نہ ماننے والے جذبات دے گا۔ آپ کو چاہیے کہ اس ہفتے میں ایسے لوگوں کی بات ضرور سنیں جو آپ سے مخلص ہیں۔ دولت کے گھر میں 2 الگ الگ اثرات رکھنے والے سیارے آپ کی شخصیت میں تضادات کو جنم دیں گے، جس میں اعتدال پیدا کرنا آپ کے لیے ایک چیلنج ہو سکتا ہے۔ یہ ہفتہ آپ کے لیے آپ کی خاندانی زندگی کے حوالے سے خوش کن ثابت ہوگا۔ برج حمل میں مشتری آپ کو والدین کی طرف سے سپورٹ دلوانے میں مدد دے گا۔ آپ اپنے خاندانی ریسورسز کو استعمال میں لا کر اپنے لیے آسانیاں سمیٹتے ہوئے نظر آئیں گے۔ مشتری زمین جائیداد کی خرید و فروخت میں
اعلیٰ منافع کے حصول میں مددگار ثابت ہوگا۔ البتہ مریخ کی رجت آپ کی صحت کے حوالے سے کسی پریشان کن صورتحال کی وجہ بن سکتی ہے۔ صحت کے معاملات میں آپ کو احتیاط کا مظاہرہ کرنے کی ضرورت ہوگی، ورنہ بیماریوں کے خدشات رہیں گے۔ آپ کے اولاد کے کھانے میں یورینس پچھلے کافی عرصے سے براجمان ہے، جو ظاہر کرتا ہے کہ آپ کے بچے نئی چیزیں سیکھ رہے ہیں اور ان کے رویے میں بھی تبدیلی پیدا ہو رہی ہے۔ اپنی اولاد پر توجہ دیں اور ان کو ایسے راستے پر رکھنے کی کوشش کریں جو ان کے لیے بہتر ہے۔ آپ کی محبت کا خانہ اس ہفتے میں قوت میں نہیں رہے گا، لیکن مشترکی نظرات آپ کے 8ویں گھر پر ساد ہوں گی، جس سے آپ میں روحانی وابستگی کے رجحان پلتے بڑھتے رہیں گے۔ دراصل اس ہفتے میں آپ ایک ایسی دنیا سے وابستہ ہونے والے ہیں جو آپ کو خوشگوار حیرتوں کی طرف دھکیل دے گی۔ ایکویریس یعنی بردلب سے وابستہ خواتین و حضرات کے لیے 2 جنوری سے 8 جنوری تک کے دنوں پر مشتمل یہ ہفتہ ایک ایسا ہفتہ ہوگا جس میں زہرہ آپ کے اپنے برج میں ہفتے کے دوسرے روز یعنی منگل والے دن داخل ہو رہا ہے۔ زہرہ آپ کو خوشیاں عطا کرے گا اور آپ کی سماجی مصروفیات میں اضافے کا باعث ہوگا۔ زہرہ آپ کے خاندانی امور اور قسمت کا سیارہ ہے جو آپ کو اپنے خاندان، والدین یا بڑے بزرگوں سے فوائد دلوائے گا۔ البتہ خاندانی امور کے گھر میں یورینس یہ ظاہر کرتا ہے کہ آپ کا خاندانی نظام تبدیلی کے دور سے گزر رہا ہے۔ پہلے والی رسمیں اور رواج ماند پڑتے جا رہے ہیں۔ ہو سکتا ہے آپ کے گھر میں آنے والا کوئی نیا شخص نظام کو تبدیل کرنے کی ضرورت محسوس کر رہا ہو۔ ایسی صورت میں آپ کو چاہیے کہ درست بات سے انکار مت کریں اور اپنے گھریلو معاملات میں ہونے والی مثبت تبدیلیوں کو وقوع پذیر ہونے دیں۔ آپ کے تیسرے گھر میں مشتری پچھلے 7 ماہ سے گردش کر رہا ہے، جو ظاہر کرتا ہے کہ آپ کے سوشل تعلقات میں اضافہ ہو رہا ہے۔ آپ کی کوششیں جو اس سے پہلے آپ کرتے رہے ہیں ان کے ثمرات آپ کو ملنا شروع ہوں گے، جس سے آپ آسودگی محسوس کریں گے۔ تعلیمی معاملات کے حوالے سے یہ ایک بہترین ہفتہ ثابت ہوگا۔ تعلیمی معاملات میں آپ کی دلچسپیاں بڑھیں گی اور آپ کی توجہ اپنی اسٹڈیز کے معاملات پر زیادہ ہوگی۔ ایسے دلب خواتین و حضرات جو امتحانات وغیرہ دے چکے ہیں، آپ کو اچھے نتائج موصول ہوں گے۔ آپ کا رولر زحل اس ہفتے میں آپ کو مخالفتوں اور ہر طرح کے حالات میں اچھے طریقے سے نباہ کرنے کی طرف مائل کرے گا۔ جرأت، ہمت اور دلیری سے آپ معاملات کو ڈیل کریں گے۔ آپ کے کاروبار اور کیریئر کے معاملات کے حوالے سے آپ کو اس ہفتے میں ممکن ہے کوئی بڑی کامیابی نہ ملے۔ مریخ کی رجت اس زمن میں چیزوں میں تاخیر اور التوا پیدا کرنے کا باعث ہوگی۔ مریخ پرجوزہ میں رجت کی حالت میں یہ تمام ہفتہ گزارے گا، کیونکہ مریخ کی رجت اپنے آخری مراحل میں داخل ہو چکی ہے۔ لیکن آپ کو متنبہ کیا جاتا ہے کہ قسمت کے معاملات، اولاد کے معاملات اور سفری معاملات میں احتیاط کو ملحوظ خاطر رکھیں۔ اولاد پر توجہ دیں اور ان کے معاملے میں اپنے غصے کو لگام دے کر رکھیں۔ آپ کا محبت کا گھر کمزور حالت میں ہے، لہٰذا رومانوی معاملات میں کسی بڑی تبدیلی کی توقع نہیں کی جا سکتی۔ البتہ مشتری کی نظر آپ کی محبت کی زندگی میں کسی منفی سرگرمی کا باعث ہو سکتی ہے۔ اس ہفتے میں آپ کے ازدواجی تعلقات بھی جس حالت میں پہلے ہیں اسی حالت میں رہنے کے امکانات ہیں۔ صحت کے معاملے پر اس ہفتے میں آپ کو توجہ دینے کی ضرورت محسوس ہوگی۔ اس کے علاوہ خفیہ دشمنوں سے اور رازوں کے فاش ہونے کے خدشات بھی ظاہر ہوں گے۔ مرکری برج جدی میں الٹی چال چلتے ہوئے آپ کو ایسے لوگوں سے الجھا سکتا ہے جو حقیقت میں آپ کے دوست نہیں ہوں گے۔ پائسز یعنی بدھوت سے وابستہ خواتین و حضرات کے لیے جنوری کا پہلا ہفتہ ایک ایسا ہفتہ ہوگا جس میں آپ کافی زیادہ حساس یعنی سینسیٹیو ہو جائیں گے۔ نیپچون آپ کے ذائقے کے پہلے گھر میں آپ کو چیزوں اور حالات کو حقیقی آنکھوں سے دیکھنے کے قابل بنائے گا۔ البتہ خدشہ یہ ہے کہ لوگوں پر اعتماد کے سلسلے میں آپ کوئی غلطی نہ کر بیٹھیں۔ مرکری کی رجت برج جدی میں آپ کی خواہشوں اور امیدوں کے معاملے میں آپ کو ناکامی دے گی۔ دوست دشمن کی پہچان کے حوالے سے آپ کو اس ہفتے زیادہ محتاط رہنے کی ضرورت ہوگی۔ آپ کی فیصلہ کرنے کی صلاحیت اس ہفتے میں کچھ خاص قوت میں نہیں ہوگی، جس سے ڈر ہے کہ آپ ایسے لوگوں کی طرف متوجہ ہوں گے اور انتخاب کر بیٹھیں گے جو آپ کے لیے نقصان کا باعث بنیں گے۔ آپ کی سماجی یعنی سوشل لائف اس ہفتے میں ایک نئے دور سے گزر رہی ہے۔ آپ کے ارد گرد موجود لوگوں کے رویے شاید اب پہلے جیسے نہ رہیں۔ روپے، پیسے اور دولت کے معاملات میں آپ کا بخت بلند ہے۔ آپ کی قسمت دولت کے حوالے سے خوب زوروں پر ہے۔ البتہ خاندانی نظام پر مریخ کی رجت ناخوشگوار اثرات کا باعث ہوگی۔ خاندان میں اختلافات وغیرہ سامنے آ سکتے ہیں۔ زمین جائیداد کے معاملات میں آپ کو حوصلہ مندی اور صبر و تحمل سے کام لینے کی ضرورت ہوگی۔ آپ کو اپنی فیملی لائف میں اپنے ایگریشن کو کنٹرول میں رکھ کر چلنے کی ضرورت ہے۔ آپ کا محبت کا سارا مرکری رجت پذیر رہتے ہوئے آپ کو دوستی کے معاملات کے ساتھ ساتھ محبت کے معاملات میں بھی ناکامی دے گا۔ رومانوی رشتوں میں دلچسپیاں کم ہو سکتی ہیں اور رومانس کی خواہشات
دم توڑ سکتی ہیں۔ تعلیمی معاملات اور سفری معاملات کے حوالے سے آپ کو انتہائی احتیاط کا مظاہرہ کرنا چاہیے۔ آپ کا روحانی امور کا گھر اس ہفتے میں 2 سیاروں کے زیر اثر رہے گا۔ کچھ امیدوں اور خواہشات میں ناکامی کی وجہ سے آپ لوگوں سے اجتناب کرنے اور الگ تھلگ رہنے کو ترجیح دیں گے۔ بہرحال آپ کو درمیانہ اور اعتدال پسند رویہ اپنانا چاہیے۔ آپ کی قسمت کے معاملات اس ہفتے میں آپ کے لیے بند دروازوں کو کھولنے کا باعث شاید نہ ہو۔ مریخ کی رجت اس حوالے سے آپ کے ارادوں میں کمزوری کا باعث ہوگی اور آپ کے لیے پیدا شدہ مواقع سے فائدہ اٹھانا آسان نہ ہوگا۔ سفری معاملات میں آپ کو اس ہفتے انتہائی احتیاط کا مظاہرہ کرنا چاہیے۔ آپ کا رولر مشتری اس ہفتے میں آپ کے کیریئر، کاروبار اور نوکری کے معاملات میں اہم کردار ادا کرے گا، جس سے ظاہر ہوتا ہے کہ آپ کی توجہ مکمل طور پر اپنی مالی ضروریات اور اپنے کاروبار کی طرف ہوگی۔ نوکری ملنے کے قوی امکان آپ کو اس ہفتے میں مل سکتے ہیں۔ آپ کا حیات نو کا سیارہ زورا اپنے شرف کی منزل کی طرف گامزن ہے، جو ظاہر کرتا ہے کہ آپ ایسے پروجیکٹ شروع کر سکتے ہیں جو پہلے کسی وجہ سے رکے ہوئے تھے۔ اپنی صحت کے حوالے سے آپ کو اپنے کھانے پینے اور سونے جاگنے پر خصوصی توجہ دینے کی ضرورت ہوگی۔ پیدل چلنا اور ورزش کرنا آپ کے لیے صحت کے معاملات میں مثبت تبدیلیوں کا باعث ہوگا۔ اپنا اور اپنے ساتھ کے لوگوں کا بھرپور خیال رکھیں۔ خدا آپ کا حامی و ناصر ہو۔